दादी, समझा लें आप अपने लाडले को। मैं किसी सूरत भी अपने बाप का बिजनेस उसके हवाले नहीं करूंगी। महक दबे दबे गुस्से के साथ बात कर रही थी। वैसे तो उसे बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा था, मगर उस वक्त वो अपनी दादी से बात कर रही थी, इसलिए उनका कुछ लिहाज कर रही थी, वरना तो वो गुस्से से पागल हुई जा रही थी। क्योंकि जब से उस डांसर से कहा था कि वो दफ्तर की बजाय घर पर बैठे, तो तभी से आग बगोला हो रही थी। हाँ तो बेटा, हसदान ठीक ही कह रहा है। आखिर लड़कियों का दफ्तर में क्या काम? तुम घर पर बैठकर घरदारी सीखो। कल को तुम्हें यही सब तो संभालना है। रजिया बेगम अजीज जान पोती को समझाने लगती। वो अच्छी तरह जानती थी कि उनकी पोती अपनी जिद की पक्की है और अपनी बात मनवा कर ही दम लेगी, लेकिन फिर भी वो उसे समझाने लगी थी। दादी की बातें सुनकर उसका जब्त का पैमाना लबरेज हो गया था। दादी जान, मुझे आपसे इस तरह की सोच की बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि आप भी चाहती हैं कि मैं इतना ज्यादा पढ़ लिख कर घर बैठ जाऊं। वो गीली आवाज के साथ बोली, क्योंकि दादी की इस तरह से बात करने पर उसका दिल टूट कर टुकड़े टुकड़े हो गया था। मेरी जान, मैं जानती हूँ कि तुमने बिजनेस पढ़ रखा है, लेकिन बेटा, तुम्हारे ऑफिस जाने की क्या जरूरत है? अजान सब कुछ बड़े अच्छे से संभाल तो रहा है। रजिया बेगम अब ऐसे ही उसे समझाने लगी थी, और बेशक उनकी सोच ऐसी ना थी कि वो बेटियों के काम के खिलाफ हो, मगर अजलान ही उनके कान भर के गया था। दादी जान, आपको क्या पता कि ऑफिस में वो क्या उधम मचाए हुए है? इसीलिए तो वो नहीं चाहता कि मैं ऑफिस ज्वाइन करूं। वो बड़ी राजधारी के साथ कह रही थी, क्योंकि उसे 2 रोज पहले ही अपनी एक दोस्त से ऑफिस की खबर मालूम हुई थी। वो दोस्त उसके ऑफिस में ही काम करती थी। क्या मतलब है तुम्हारा? क्या कर रहा हूं मैं ऑफिस में? अचानक से ही रजिया बेगम के कमरे का दरवाजा खुला और एक लंबा चौड़ा खूबरू नौजवान, चेहरे पर गुस्सा सजाए लाल होती आंखों के साथ गुस्से में कह रहा था। इसे देखकर तो महक बेचारी 1 मिनट के लिए खम कर रह गई। वो नहीं जानती थी कि वो बाहर ही खड़ा सुन रहा है। वो पिछले 15 मिनट से बाहर खड़ा महक की बातें सुन रहा था, और अब लंगे लंबे लंबे झाग पड़ता कमरे में आया और आकर दादी के पास सोफे पर बैठ गया। मैं तो समझती थी आप सिर्फ बिजनेसमैन नहीं, बिजनेस ही संभाल नहीं सकते, मगर आप तो मैनर्स ही नहीं है, किसी की चुप की बातें नहीं सुनते। वो नाक मुंह चढ़ा कर बोली। उसे अजदान का ये अंदाज बिल्कुल पसंद नहीं आया था, और वो दिल ही दिल में खुदा का शुक्र भी अदा कर रही थी कि अभी वो एक और बात कहने वाली थी। अगर वो ये बात सुन लेता तो फिर जाने उसके साथ क्या करता। उसके मुंह से अपने लिए ऐसी बात सुनकर वो जो पहले ही गुस्से से पागल हो रहा था, उसका गुस्सा मजीद बढ़ गया। चूजी, मुंह संभाल कर बात करो, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वो शेर की तरह उस पर दहाड़ा था। रजिया बेगम तो उन दोनों की बातें सुनकर सर थाम कर रह गई थी। वो कुछ भी नहीं बोल रही थी, क्योंकि अपने दोनों बच्चों को वो अच्छी तरह से जानती थी, मगर अब वो किसी की नहीं सुनेंगे। अरे, ये आप क्या कह रहे हैं कि आपसे बड़ा कोई नहीं होगा? बल्कि अब भी आपसे बड़ा इस सारी दुनिया में कोई नहीं है। उसने उंगली गोल गोल घुमाकर सारी दुनिया का इशारा किया। इससे पहले कि उसे कुछ कहता, महक वहां से चली गई और वो मुट्ठियां भींच कर रह गया। महक, अब तुम अपनी खैर मनाओ, मैं भी देखता हूँ कि तुम कैसे ऑफिस ज्वाइन करती हो। वो गुस्से में बुड़बुड़ाया, और इसकी बुड़बुड़ाहट रजिया बेगम ने भी सुन ली थी। इससे पहले कि वो पोते को कुछ समझाती, वो भी वहां से चला गया। अब वो अपने कमरे में ना गया, बल्कि सीधा महक के कमरे में ही गया था, क्योंकि वो हिसाब चुकता करना चाहता था। महक के कमरे का दरवाजा आधा खुला हुआ था, इसलिए वो बगैर दरवाजा खटखटाए अंदर पहुंच गया। महक सोफे पर बैठी अपनी दोस्त से फोन पर बात कर रही थी। उसे देखकर वो आपे से ही बाहर हो गई और मोबाइल सोफे पर रखकर उस पर लपकी। कोई आम भोली भाली लड़की नहीं थी, बल्कि महक खानजादा थी। आपकी हिम्मत कैसे हुई मेरे कमरे में आने की? इस वक्त तो आप बड़ा कह रहे थे कि आपसे बड़ा कोई नहीं होगा। अब यही आपके मैनर्स है क्या? किसी लड़की के कमरे में बगैर दरवाजा खटखटाए आ गए। वो किसी बिछड़ी हुई शेरनी की तरह दहाड़ी थी। अजान उसकी बात पर आपे से बाहर हो गया था और फौरन इसकी कलाई को अपनी सख्त हाथों में दबोच लिया। लड़की, मेरे सामने ज्यादा जुबान दराजी करने की जरूरत नहीं है, वरना। ये कहकर वो खामोश हो गया, क्योंकि अगले अल्फाज वो अदा ना कर सका था। वो जानता था कि महक सारे घर में ववेला मचा देगी, इसलिए वो अपनी जुबान पर कंट्रोल कर लिया। लेकिन वो ये नहीं जानता था कि वो खुद पर ज्यादा देर कंट्रोल नहीं रख पाएगा, क्योंकि अब महक का गुस्सा भी आसमान की बुलंदियों को छूने लगा था। अजलान, मेरा हाथ छोड़े। और क्या कह रहे थे आप? क्या कर लेंगे आप मेरे साथ? उसके कान में चिल्लाई।
उन दोनों के कद भी तकरीबन बराबर थे। महक उसके कंधे तक आ रही थी, इसलिए जान को उसकी बात अपने कानों में गूंजती हुई महसूस हुई। वैसे कर तो मैं बहुत कुछ कर सकता हूँ, मगर अभी सबका टाइम नहीं आया। इंतजार करो मेरी जान। वो इसके दोनों हाथों को दीवार पर पिन करते हुए बोला। वो अब किसी और ही लहजे में बोल रहा था। उसके लहजे में सिर्फ और सिर्फ चाहत का खुमार था। महक को उसकी बात अजीब सी लगी। वो नजरें झुका गई और दोबारा नजरें उठाने की हिम्मत ना की। वो भूल चुकी थी कि वो तो उसे न जाने क्या क्या सुनाना चाहती थी, मगर अब उसमें बिल्कुल भी बात करने की जरूरत बाकी ना रही थी, क्योंकि वो एक लड़की थी और वो भी एक खानदानी लड़की, जिसे इस तरह की बातें मायूब लगती थी। अब क्यों बोलती बंद हो गई? अब बोलो ना, पहले तो बड़ा बोल रही थी। वो दबी मत दबी मुस्कुराहट के साथ बोला। उसका गुस्सा छू मंतर हो गया था, क्योंकि वो अपनी बचपन की मोहब्बत के इतने करीब खड़ा था। ये अलग बात थी कि आज तक उसने अपनी मोहब्बत का इजहार महक के साथ या किसी से भी नहीं किया था। यहाँ तक कि वो खुद भी अपनी मोहब्बत से अनजान बनता था, लेकिन वो जितना अपनी मोहब्बत को दबाता वो इतना ही बाहर निकल कर आती। अजान, मेरा हाथ छोड़े वरना मैं चीखना शुरू कर दूंगी। वो अब नजरें झुकाए हुए था और उसे धमकी देने लगी थी। उसकी बात पर तो अजलान कहका लगा कर आ गया। अच्छा, तो फिर चिल्लाओ। मैं किसी से नहीं डरता और ना ही कोई मुझे रोक सकता है। वो मोहब्बत के खुमार के जेर सर बोल रहा था, तो वो बेचारी झुकी नजरों से मजीद नजरें झुका गई। उसे अजलान के लहजे से उलझन हो रही थी, मगर वो कुछ कर भी नहीं सकती थी, क्योंकि इस वक्त वो इस जालिम की गिरफ्त में थी। अजान आंखें फाड़ कर उसके सुरापे को घूर रहा था। महक के लंबे बाल उसकी गर्दन से होते हुए उसके कमर तक जा रहे थे, और उसके कानों में दो नन्हे टॉस भी हीरे की तरह चमक रहे थे। नाक की बाली भी हैरत अंगेज मंजर पेश कर रही थी, और आंखों में डाला हुआ काजल तो अजलान को घायल करने के लिए काफी था। वो किसी और ही नियत से उसके कमरे में आया था, मगर अब अपना ही मकसद भुलाकर उसका दीदार करने लगा। कितनी देर वो यूं ही उसे पकड़े खड़ा रहा। जब उसने महसूस किया कि वो सिसकियों के साथ रोने लगी है, तो फौरन से उसका हाथ छोड़ दिया। और वो उसके आंसू तो ना देख पा रहा था, क्योंकि उसने नजरें झुका रखी थी, मगर उसे उसके रोने की आवाज अपने कानों में शीशे की तरह महसूस हो रही थी। वो महक को बिल्कुल भी रोता हुआ नहीं देख सकता था, इसलिए मजीद तंग किए बगैर उसके कमरे से बाहर निकल गया। उसके जाते ही महक ने जल्दी से दरवाजा बंद किया और जमीन पर घुटनों में सर दिए बैठ गई। अम्मी, बाबा जान, आपने मुझे कहाँ फंसा दिया? आप जानते हैं ना कि ये कम अक्ल मुझे एक नज़र भी पसंद नहीं। तो फिर क्यों आपने मेरी निस्बत इसके साथ तय कर दी? वो अब खीली आवाज और नम आंखों के साथ अपने मरे हुए माँ बाप से शिकवा कर रही थी। हालांकि वो इस वक्त उसकी बात ना सुन सकते थे, मगर फिर भी वो अपने दिल का बोझ हल्का करने के लिए न जाने क्या क्या बोले जा रही थी। बचपन से उसकी निस्बत अजलान के साथ तय थी, और आज से 3 साल पहले उसके माँ बाप एक रोड एक्सीडेंट में उसे छोड़कर चले गए थे, और वो इस हवेली में बिल्कुल ही अकेली थी। हालांकि और भी बहुत से लोग खाली हवेली में मौजूद थे, लेकिन वो अपनी दादी के सिवा कोई अपनाना उसे न लगता था। वो कितनी देर वहीं आंसू बहाती रही, मगर मैं खुद को मजबूत करके उठ खड़ी हुई और शॉवर लेने के लिए बाथरूम में चली गई, क्योंकि उसे बहुत ज्यादा गर्मी महसूस हो रही थी। जब शॉवर लेकर बाहर निकली तो पहले वाली महक खानजादा बन चुकी थी। आते साथ ही वो ड्राइड से अपने बाल खुश्क करने लगी और उसके बाद कमरे से बाहर निकल आई। उसे सोच लिया था कि अब उसे क्या करना है। वो जानती थी कि अजलान नहीं चाहता कि वो ऑफिस ज्वाइन करे, और जब से उसके माँ बाप की डेथ हुई थी, तब से उसने अपना सब्जेक्ट चेंज करके बिजनेस पढ़ना शुरू कर दिया था। वो भी इसीलिए ताकि वो अपने माँ बाप का काम संभाल सके। मगर अब उसे ऑफिस जाने से रोका जा रहा था, जो बिल्कुल भी नहीं मान सकती थी। अजलान इसे अजलान इसीलिए ही पसंद नहीं था, क्योंकि हर वक्त उस पर रोक टोक करता रहता था। वो ऐसे हक जताता था जैसे वो उसकी बीवी हो, हालांकि वो सिर्फ और सिर्फ उसकी मंगेतर थी, और उनकी मंगनी भी बचपन में ही तय हुई थी, जिसमें महक की बिल्कुल भी कोई मर्जी शामिल नहीं थी। वो सीधा ड्राइंग रूम में आई, क्योंकि वहां पर उसकी चच्ची जान और दादी जान बैठी हुई थी। दादी जान, मुझे आपसे एक बहुत ही जरूरी बात करनी है। वो दादी के साथ बैठते हुए आम से लहजे में बोली। जी मेरी जान, बोलो क्या बात है? वो पोती के सर पर हाथ रखते हुए बोली। दादी जान, मैं कल से ही ऑफिस ज्वाइन कर रही हूँ, और मुझे एक गाड़ी और उसके साथ साथ ड्राइवर भी चाहिए, जो मुझे पिक एंड ड्रॉप करे।
کیونکہ میں خود ڈرائیو کر کے نہیں آ جا سکتی۔ ان سے اجازت لینے کے بجائے سیدھا انہیں اطلاع دے رہی تھی۔ بھانجی کے منہ سے یہ بات سن کر گلشن بیگم کو جیسے سانپ سن گیا۔ وہ مہک کی چچی ہونے کے ساتھ ساتھ اس کی خالہ بھی تھی، کیونکہ مہک کی ماں اور گلشن بیگم دونوں بہنیں تھیں جن کی ایک گھر میں ہی شادی ہوئی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ ان کے بیٹے کو مہک کا یوں کام کرنا بالکل بھی پسند نہیں آئے گا، اس لیے وہ بیچاری گھبراہٹ کا شکار ہو رہی تھی۔ انہیں اپنی یہ بانجی جان سے بھی زیادہ عزیز تھی، اور جب سے اس کے ماں باپ گئے تھے تب سے تو وہ بالکل ہی اپنی بیٹی کی طرح ہی اسے سمجھتی تھی۔ خالہ جان، آپ کو کوئی مسئلہ ہے کیا؟ آپ ہی یہی چاہتی ہیں کہ میں کام نہ کروں؟ وہ ان کے چہرے پر گھبراہٹ دیکھ کر بولی تو گلشن بیگم چہرے پر مصنوعی مسکراہٹ سجا کر نفی میں سر ہلانے لگی۔ تو مہک بھی کچھ مطمئن ہو گئی کہ کم از کم کوئی تو اس کے ساتھ ہے۔ گلشن بیگم اب بہت زیادہ پریشان ہو رہی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ اب گھر میں ایک بہت بڑا واویلا مچنے والا ہے۔ مہک اپنی مرضی بتا کر وہاں سے چلی گئی کیونکہ اسے آفس جانے کی تیاری بھی کرنی تھی۔ وہ ایک لڑکی تھی اور اس نے آفس جانے کے لیے بہت کچھ سوچ رکھا تھا۔ وہ اسی وقت کمرے میں آئی اور بیگ اٹھا کر واپس نیچے پہنچ گئی کیونکہ اسے شاپنگ کے لیے جانا تھا۔ وہ دادی اور خالہ سے پوچھے بغیر ڈرائیور کے ساتھ شاپنگ پر چل دی۔ وہ اپنے ساتھ ساتھ اپنی خالہ زاد بہن ادیبہ کو بھی لے گئی تھی۔ ان دونوں کی آپس میں بڑی بنتی تھی اور وہ ہر وقت ایک دوسرے کے کمروں میں گھسی رہتی تھی۔ وہ 3-4 گھنٹے شہر کے سب سے بڑے شاپنگ مال میں گھومتی رہتی تھی۔ اس نے اپنے لیے بہت سی آفس آؤٹ آف فیٹس لیے ہوئے تھے۔ وہ آفس جانے کے لیے بہت ایکسائٹیڈ تھی۔ حالانکہ شروع میں اسے ٹیچنگ کا شوق تھا اور وہ پروفیسر بننا چاہتی تھی، مگر اس کے ماں باپ کے جانے کے بعد اس کا شوق بدل گیا۔ اسے ایسا لگتا تھا کہ اس کا کوئی بھائی نہیں ہے تو زمانے والے اس پر باتیں بنا رہے ہیں کہ اب اس کا باپ کا کاروبار کون سنبھالے گا۔ اسی لیے اس نے اپنی خواہش کو پسے پش ڈال کر بزنس پڑھنا شروع کر دیا، اور وہ بھی اس نے بڑے اچھے سے پڑھا۔ اسے بزنس کی بہت زیادہ سمجھ بوجھ تھی، اب صرف تجربے کی ہی ضرورت تھی۔ وہ مغرب کے قریب ہی گھر واپس آتی کیونکہ وہ گئی بھی عصر کے وقت تھی، اور پھر ان کے جانے کے بعد ہی گھر کی دونوں بڑی خواتین کو معلوم ہوا کہ وہ کہاں گئی ہے۔ بیٹا، کیا طریقہ ہے یہ؟ تم دونوں ہمیشہ ہمیں بتا کر کیوں نہیں جاتی؟ پھر تو ہم تمہارے لیے بہت پریشان ہوتے ہیں۔ مگر بعد میں ڈرائیور کو غیر موجود پا کر ہی ہم سمجھ گئے کہ تم دونوں کی ٹولی بازار ہی گئی ہوگی۔ رضیہ بیگم دونوں پوتیوں سے ناراضگی کا اظہار کر رہی تھی، مگر وہ دونوں انہیں مکھن لگانا چاہتی تھی۔ مہک رضیہ بیگم کی ایک طرف اور ادیبہ دوسری طرف چپک کر بیٹھ گئی۔ دادی جان، آپ تو جانتی ہیں میں نے کل سے آفس جانا ہے، اس لیے میں شاپنگ کے لیے گئی تھی اور آپ کو میں بتانا بھول گئی تھی۔ مہک اب اپنی صفائی پیش کرنے لگی تھی۔ پوتی کے منہ سے دوبارہ آفس کا لفظ سن کر وہ بیچاری ماتھا پکڑ کر بیٹھ گئی۔ دادی جان پلیز، اب آپ کو ایسے نہ کریں نا، آپ بھی ایسا کریں گی تو ہم کیسے کام کر پائیں گے؟ وہ لہجے میں بے پناہ اداسی گھولتے ہوئے بولی۔ ابھی رضیہ بیگم نے کوئی جواب نہیں دیا تھا کہ دروازہ کھلا اور اذلان اندر آتا دکھائی دیا۔ اس کے ہاتھ میں اس کا آفس بیگ بھی تھا جس میں وہ مختلف فائلز اور لیپ ٹاپ لے کر آفس جایا کرتا تھا۔ جب اس نے دیکھا کہ سب لوگ ڈرائنگ روم میں بیٹھے ہیں تو وہ بھی وہیں پر آ کر بیٹھ گیا۔ اسے دیکھ کر مہک نے رخ دوسری طرف پھیر لیا اور 2-4 منٹ وہاں بیٹھنے کے بعد وہ وہاں سے اٹھ گئی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اب اس کی دادی اذلان سے اس کے آفس جانے کا ذکر کریں گی اور وہ پھر سے وویلا مچائے گا۔ وہ یہ تماشا بالکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی تھی، اس لیے کچھ کہے سنے بغیر وہ وہاں سے اٹھ گئی۔ جب اذلان نے اسے اٹھتا دیکھا تو اس کا منہ بن گیا، کیونکہ وہ بیچارہ تو سارا دن اسے دیکھنے کے لیے تڑپتا ہی رہتا تھا۔ شام کو ہی بڑی مشکل سے اس کا دیدار ہوتا تھا۔ وہ آفس سے بہت تھکا ہارا آیا تھا، اس لیے اپنا بیگ اٹھا کر وہ کمرے کی طرف چل دیا۔ اب وہاں پر بیٹھنے کا کوئی فائدہ نہیں تھا کیونکہ اس کی عزیز جان منگیتر تو اب وہاں سے اٹھ کر جا چکی تھی۔ وہ فریش ہونے کے بعد پھر سے باہر آ گیا کیونکہ رات کے کھانے کا وقت ہو گیا تھا۔ مہک بھی پہلے سے ڈائننگ ٹیبل پر سب گھر والوں کے ساتھ بیٹھی تھی۔ اذان کو دیکھ کر مہک کے چہرے پر ناگواری چھا گئی، مگر پھر اس نے نظریں جھکا کر چپ چاپ کھانا شروع کر دیا۔ ملازمہ کھانا سرو کر رہی تھی اور سبھی لوگ کھانے بیٹھے مزے سے کھانا کھا رہے تھے۔ پاؤ دادی، یہ پائے کتنے اچھے بنے ہیں نا؟ اذان منہ میں نوالا ڈالتے ہوئے بولا۔ اسے دیسی کھانے بہت پسند تھے
और आज उसकी फरमाइश पर उसकी दादी ने मुलाजमत से पाए बनवाए थे। उसकी बात सुनकर रज़िया बेगम मुस्कुराने लगी, क्योंकि उन्हें अपने पोते का टेस्ट बहुत पसंद था। वो हर वक्त ही अपनी दोनों पोतियों को सेहतमंद खाने खाने का कहती रहती थी, लेकिन वो तो हर वक्त डाइटिंग पर लगी रहती थी। सबसे ज्यादा तो महक, वो तो किसी ऐसी वैसी चीज को हाथ भी नहीं लगाती थी। बिखर कैसे पागलों की तरह खा रहा है, जैसे कभी पाए खाए ही ना। वो मुंह ही मुंह में बुड़बुड़ाई थी। उसकी बुड़बुड़ाहट अरीबा के बगैर कोई भी न सुन पाया। महक के मुंह से अपने भाई के लिए ऐसे अल्फाज सुनकर वो मुंह बना कर रह गई और आंखों ही आंखों में महक को रोकने लगी। अरीबा अच्छी तरह जानती थी कि उन दोनों की नहीं बनती और उन दोनों की नोक झोंक में बहुत लतीफ लुत्फ अंदोज वो होती थी। लेकिन कभी कभी महक बहुत सख्त बातें कर जाया करती थी, वो जो अपने भाई के लिए बिल्कुल भी नहीं सुन सकती थी। जब महक ने देखा कि अरीबा उसे बोलने से रोक रही है, तो वो भी कंधे उचका कर रह गई, जैसे कुछ कहा ही ना हो। अजदान बेटा, तुम ऐसे करो कि कल से महक के लिए ना ऑफिस में कमरा अरेंज करवा दो। महक बेटी कल से ऑफिस ज्वाइन कर रही है। इसरार खान खाना खाते हुए मसरूफ से अंदाज में बोले थे। उन्हें भतीजे का ऑफिस जाना बिल्कुल भी नहीं खटकता था और उनकी सोच उनके बेटे से बिल्कुल ही मुख्तलिफ थी। जब वो घर आए थे तो उन्हें रजिया बेगम ने बताया कि उनकी भतीजी ऑफिस जाना चाहती है, तो वो बहुत खुश हुए। बाप के मुंह से ये अल्फाज सुनकर तो उसने खाने से हाथ रोक लिया और पीछे होकर बैठ गया। बाबा जान, अगर ये ऑफिस जाएगी तो फिर मैं नहीं जाऊंगा, पर सब कुछ ये ही संभाल ले। वो दबे दबे गुस्से के साथ चिल्लाया था। उसकी बात सुनकर तो सभी लोगों ने खाना छोड़ दिया, सिवाय महक के। वो अब भी टीटू की तरह खाना खा रही थी। उसे कोई फर्क नहीं पड़ रहा था कि अब क्या कह रहा है और क्या नहीं। उसे खाना खाता देख अजदान, जो पहले से ही गुस्से में था, मजीद आग बबूला हो गया। अजदान बेटा, ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? आखिर तुम्हें मसला क्या है? इसरार खान बेटे को समझाने लगे, क्योंकि बेटे की बात उनकी समझ में बिल्कुल भी नहीं आई थी। पहले भी वो एक दो मरतबा सुन चुके थे कि वो महक के ऑफिस जाने के हक में नहीं है, मगर उन्होंने इस बात को सीरियस नहीं लिया था। लेकिन आज जब आमना सामने बैठे बेटे के मुंह से ये बात सुनी, तो उन्हें अपनी तरबियत पर ही शक होने लगा, क्योंकि उन्हें तो अपने बेटे की तरबियत बड़े खुले जहन के साथ की थी। वो बिल्कुल भी पुराने रवाजों को ना अपनाना चाहती थी। बाबा, मैं जो कह रहा हूँ वो आप सब अच्छी तरह सुन चुके हैं। मैं अपनी बात दोबारा दोहराने का कायल नहीं हूँ। वो दो टोक अंदाज में कहता हुआ घड़ी पर वक्त देखने लगा, क्योंकि उसे कुछ देर में अपने दोस्तों के पास जाना था। चचा जान, आप क्यों फिक्र कर रहे हैं? बेशक ये ऑफिस ना आए, मैं खुद सारा ऑफिस संभाल लूंगा, और वो भी बहुत अच्छे से। वो मस्तूरी मुस्कुराहट चेहरे पर सजा कर चचा से मुखातिब हुई। हालांकि वो सुनवा अजलान को रही थी। उसके मुंह से ये बात सुनकर अजलान का गुस्सा आसमान की बुलंदियों को छूने लगा। बाबा, अगर ये ऑफिस गई तो फिर मैं इसके साथ अपना रिश्ता खत्म कर दूंगा। वो एक ट्रांस की कैफियत में बिना सोचे समझे ही बोला था। हालांकि वो ख्वाब में भी उसे छोड़ने का नहीं सोच सकता था, लेकिन अब उसका गुस्सा उसके जहन पर हावी हो गया था, इसीलिए वो पागलों जैसी बातें कर रहा था। अजान, बकवास बंद करो। ये क्या अव्वल फूल बके जा रहे हो? बेटी के मुंह से ये सुनकर गुलशन बेगम आपे से बाहर हुई। उन्हें इसी बात का तो डर था कि कहीं सारे मामले का असर इन दोनों के रिश्ते पर ना हो जाए, जो अब हो चुका था। उसके मुंह से ये बात सुनकर महक दिल ही दिल में खुश होने लगी, क्योंकि वो इससे जान छुड़ाना चाहती थी। मगर फिर भी फैजलान का यूं मुंह पर इनकार करना भी पसंद आया। उसे ऐसा महसूस हो रहा था कि सब घर वालों के सामने उसकी बेइज्जती हो गई है। खाला जान, ये क्या रिश्ता खत्म करेगा, बल्कि मैं आज पूरे होशोवास से इससे अपना रिश्ता खत्म करती हूँ। वैसे भी ये रिश्ता हमारे बचपन में हुआ था। मैं उस वक्त रिश्ते को बिल्कुल भी नहीं मानती हूँ। ये कहकर वो किसी के जवाब का इंतजार किए बगैर वहां से उठकर चली गई और जाने के बजाय वो घर से ही बाहर निकल आई थी। घर के सभी लोग अपनी अपनी ट्रांस की कैफियत में बैठे हुए थे। पहले तो उजान ने रिश्ते से इनकार किया और अब वो सब पर बम फोड़कर चली गई थी। रजिया बेगम की आंखें नम होने लगी, क्योंकि उन्हें अपना घर टूटता हुआ नजर आ रहा था। बेशक अजदान ने खुद इनकार किया था, लेकिन उसके मुंह से इनकार सुनकर वो भी गुस्से से पागल हो गया और फौरन से ही वहां से उठकर अपने कमरे की तरफ चल दिया। अरीबा को भी वहां बैठने से उलझन हो रही थी, क्योंकि हालात तो दिन ब दिन मजीद बिगड़ते जा रहे थे। वो बेचारी भी मुंह फैलाकर वहां से उठाई, क्योंकि वो महक को सिर्फ और सिर्फ अपनी भाभी की सूरत में ही देखना चाहती थी। अब घर के तीनों बड़े ही डाइनिंग टेबल पर बैठे रह गए थे।
तीनों बच्चे तो खाना अधूरा छोड़कर जा चुके थे। बेशक वो तीनों डाइनिंग टेबल पर बैठे थे, मगर उनमें से कोई भी खाना नहीं खा रहा था। वो सब अपनी अपनी सोचों में गर्क, चेहरे पर 12 बजाए बैठे हुए थे, क्योंकि महक और जलान की लड़ाइयाँ तो अब दिन ब दिन बढ़ती ही जा रही थी। और आज तो उन दोनों ने ही अपने मुंह से रिश्ते से इनकार कर दिया था। महक लॉन में इधर से उधर टहल रही थी। उसने पाँव में जूता भी नहीं पहन रखा था। जूता एक तरफ उतार कर वो इधर से उधर चहलकदमी कर रही थी। फिर एक जगह पर खड़ी होकर अपने दोनों हाथ हवा में बुलंद किए और ठंडी हवा को अपने अंदर भरने लगी। ये अक्टूबर की ठंडी रातें थी। दिन में तो जरा गर्मी होती, मगर रात बिल्कुल ही ठंडी हो जाया करती थी। इसीलिए उसे ठंडी ठंडी हवा में बहुत सुकून महसूस हो रहा था। और अब ये बात भुला चुकी थी कि अजदान ने अपने मुंह से इस रिश्ते पर इनकार किया है। बल्कि वो तो यही सोच सोच कर खुश हो रही थी कि अब उसकी इस कंजर्वेटिव माइंड वाले शख्स से जान छूट गई है। अजदान ने अपने कमरे का हुलिया बिगाड़ कर रख दिया था। कमरे की एक चीज भी अपनी जगह पर नहीं थी। ड्रेसिंग टेबल के सामने पड़ी परफ्यूम की शीशियां भी अब वहां मौजूद नहीं थी, बल्कि वो दीवार पर लगने की वजह से चकनाचूर होकर मार्बल के चमकते फर्श पर गिरी हुई थी। परफ्यूम की शीशियों के टूटने की वजह से हर तरफ खुशबू फैली हुई थी, मगर वो खुशबू इस वक्त उसे सुकून नहीं दे रही थी। उसे बहुत ज्यादा बेसुकूनी हो रही थी। उसे ऐसा लग रहा था कि वो अपनी मोहब्बत को खो चुका है। वो इस वक्त जज्बात में आकर तो ये कह बैठा, मगर अब खुद को ही कोस रहा था। उसे खुद पर इतना गुस्सा आ रहा था कि अगर उसका बस चलता तो वो खुद को ख़त्म कर देता। लेकिन वो अज़लान खान था, जो हराम मौत बिल्कुल भी नहीं मरना चाहता था। उसे तो ज़िंदगी जीनी थी, और वो भी महक के साथ। मगर अब ये सब बहुत ज़्यादा नामुमकिन लग रहा था। वो दोनों हाथों से अपना सर थामे काउच पर बैठा हुआ था। उसका दिमाग फट रहा था, और उसकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि आखिर अब वो इन सब को कैसे फिक्स करेगा। अचानक से उसे घुटन महसूस हुई, तो वो उठकर खिड़की की तरफ आ गया। कमरा उसका दूसरी मंजिल पर था, बल्कि तीनों बच्चों के कमरे ही दूसरी मंजिल पर थे। जैसे ही उसने खिड़की खोलकर बाहर देखा, तो उसकी नजर महक पर पड़ी, जो हवा में हाथ बुलंद किए ठंडी सांस को अपने अंदर ढेल रही थी। उसे ये अमल करते हुए देख तकरीबन 5 से 7 मिनट हो चुके थे। उसे बहुत ज्यादा सुकून महसूस हो रहा था। उसे यूं सुकून में देखकर वो और भी गुस्से में आ गया। एक तो वो इसकी वजह से इतना परेशान था, और वो बड़े मजे से लॉन में घूम रही थी। वो इसी वक्त बिना कुछ सोचे समझे कमरे से बाहर निकल आया। घर के सब लोग उसे सो देखकर सो चुके थे, क्योंकि सबका मूड बहुत ऑफ था। वो तेज तेज सीढ़ियां फलांगता ड्राइंग रूम से होते हुए लॉन में आ चुका था। महक उसे ना देख रही थी, क्योंकि उसका रुख दूसरी तरफ था। उसके हाथ अब भी हवा में बुलंद थे। अचानक से महक ने किसी की कदमों की आहट अपने करीब महसूस की, तो फौरन से रुख दूसरी तरफ फिर गई। वो बिल्कुल ही उसके पीछे खड़ा था। महक के सिल्की लंबे बाल अजान के चेहरे पर लगे थे, क्योंकि वो एकदम से पीछे मुड़ी थी। उसे अपने इतना करीब देखकर 2 कदम पीछे हट गई। बेशक वो जितनी भी चालाक बनती, अकेले में वो अजान से बुरा रहती थी। जिससे वो 2 कदम पीछे हुई, तो वो मजीद 2 कदम आगे हो गया। वह बिल्कुल उसके सामने खड़ा था। उसका गुस्सा छू मंतर हो गया था। वो अपने अपने मुंह पर उसके बालों का लम्स महसूस कर रहा था। उस पर एक सुरूर की कैफियत तारी थी। जब वो आंखें बंद करके सुरूर को महसूस करने की कोशिश कर रहा था, तो महक पागलों की तरह उसे देख रही थी कि आखिर इसे हो क्या गया है। फिर वो खुद पर काबू पाकर आगे बढ़ा और उसका हाथ अपने सीने पर रख दिया। जैसे ही महक का हाथ उसके दिल के मुकाम पर गया, तो वो 1 मिनट के लिए हैरान रह गई। हसान का दिल बुरी तरह से धक धक कर रहा था, और वो मोहब्बत से चूर लहजे में उसकी आंखों में देख रहा था। इस बार महक ने नजरें ना झुकाई और उसकी आंखों में देखने लगा। महक की आंखों में मोहब्बत दूर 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 तक ना थी। वो सिर्फ गुस्से से देख रही थी, क्योंकि वो इसका हाथ पकड़े खड़ा था। वो अपना हाथ छुड़वाने की नाकाम कोशिश कर रही थी, क्योंकि एक मजबूत मर्द की गिरफ्त में थी। इसीलिए ही अब तक वो अपनी कोशिशों में कामयाब नहीं हो पाई थी। अजान की होश ना था उसे। उसे तो सुकून के अलावा और भी कुछ महसूस नहीं हो रहा था। वो तो ये भी भूला बैठा था कि उससे झगड़ा करने के लिए आया है। हर वक्त ही उसके साथ ऐसा होता था। वो जब भी महक के करीब जाता, तो उस पर एक अजीब सी कैफियत तारी हो जाती, जिसे उसने मोहब्बत का नाम दिया था। हालांकि वो तो उसका इश्क था,
جو کہ امڑ امٹ کر باہر آ رہا تھا۔ مہک نے ایک جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑایا تو اس کا ہاتھ اس کی گرفت سے آزاد ہو گیا۔ وہ دل ہی دل میں خوش ہونے لگی کہ اس نے خود کو آزاد کروا لیا۔ حالانکہ ازدان نے اپنی مرضی سے ہی اس کا ہاتھ چھوڑا تھا۔ مہک، میں اپنے الفاظ واپس دیتا ہوں، میں اب بھی اپنے رشتے سے دستبردار نہیں ہوا، اس لیے کسی دھوکے میں مت رہنا۔ وہ اب لہجہ سیریس کر کے بولا تھا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ اس کے غصے سے ڈرتی ہے، اسی لیے اب وہ اس پر روب جھاڑنے لگا تھا۔ مسٹر ارسلان خان، چاہے آپ اپنے الفاظ واپس لیں یا نہیں، مگر میرا فیصلہ پتھر پر لکیر ہے۔ وہ اس کی آنکھوں میں گھورتے ہوئے بولی تو اس کی آنکھیں غصے کی وجہ سے لال ہو رہی تھی۔ اس کے منہ سے یہ سن کر ارسلان نے خود کو اندھیروں میں گھوم پایا کیونکہ وہ اس کی ضد سے اچھے طریقے سے واقف تھا، اسی لیے اب اس پر گھبراہٹ نے حملہ کر دیا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ اس سے کچھ کہتا یا اپنی محبت کا اظہار کرتا، وہ وہاں سے بھاگ نکلی۔ وہ باقاعدہ بھاگتی ہوئی گھر کے اندر آ گئی تھی اور وہ وہیں لان میں ہی بینچ پر بیٹھا اس وقت کو کوسنے لگا جب اس کے منہ سے یہ غلطی سے نکل گئی تھی۔ وہ تو صرف اسے آفس جانے سے روکنا چاہتا تھا، مگر وہ تو اس چیز کا مطلب ہی نہ سمجھ رہی تھی۔ وہ اس کی حفاظت کے لیے ہی اسے آفس نہیں بھیجنا چاہتا تھا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ باہر کا ماحول کیسا ہے۔ بے شک وہ آفس ان کا اپنا تھا، لیکن پھر بھی وہ اپنی محبت کو یوں بے پردہ غیر مردوں کے سامنے نہیں بھیجنا چاہتا تھا۔ وہ کتنی ہی دیر وہیں پر بیٹھا یہی سوچتا رہا کہ اب آگے کیا ہوگا، مگر وہ کسی نتیجے پر نہیں پہنچ پایا اور تھک ہار کر اپنے کمرے میں آ گیا۔ جب وہ کمرے میں آیا تو رات کا 1 بج رہا تھا۔ گھڑی پر وقت دیکھ کر تو وہ حیران ہی رہ گیا۔ وہ مہک کے جانے کے بعد تقریباً 2.5 گھنٹے وہاں پر بیٹھا رہا۔ وہ لائٹ آف کر کے اپنے بستر پر دراز ہو گیا، مگر اسے نیند بالکل بھی نہیں آ رہی تھی۔ وہ بستر پر لیٹا ہوا مہک کے بارے میں سوچنے لگا۔ یہ سوچتے سوچتے ہی نیند کی دیوی اس پر مہربان ہو گئی اور وہ نیند کی وادیوں میں کھو گیا۔ صبح اس کی آنکھ دیر سے کھلی تھی اور وہ بھی گلشن بیگم کی آواز پر۔ وہ بھی ابھی اس کے کمرے میں آئی تھی اور آتے ساتھ ہی اسے آوازیں لگانے لگی تھی کیونکہ صبح کی 8 بج رہے تھے۔ پہلے وہ اس وقت آفس چلا جایا کرتا تھا اور اب وہ بیڈ کے ساتھ ٹیک لگائے اٹھ بیٹھا تھا، مگر ابھی بستر سے نیچے نہیں اترا تھا۔ جیسے ہی اس کی آنکھ کھلی تو پھر اس کی سوچوں پر مہک کا قبضہ ہو گیا۔ ازدان بیٹا، آفس نہیں جانا کیا؟ اس کی ماں الماری سے اس کے کپڑے نکالتے ہوئے بولی تو فوراً سے بیڈ سے اتر آیا کیونکہ آج تو اس کے آفس میں بہت اہم میٹنگ تھی۔ وہ ماں کو جواب دیے بغیر ہی شاور لینے کے لیے باتھ روم میں گھس گیا۔ جب وہ باہر نکلا تو گلشن بیگم کہیں بھی موجود نہیں تھی۔ اس کے کپڑے اور جوتے نکال کر رکھ گئی تھی۔ تیار ہونے کے بعد وہ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑا بال سیٹ کر رہا تھا۔ اچانک سے اسے خیال آیا کہ اس کی ماں تو ٹائی نکال کر ہی نہیں گئی۔ جیسے اس نے الماری کھولی تو کپڑوں کا ایک انبار اس کا انتظار کر رہا تھا۔ وہ ایک ایک کر کے کپڑے باہر نکالنے لگا، مگر اسے میچنگ کی ٹائی کہیں بھی نہ ملی۔ میری جان، پتہ نہیں تم کب آؤ گی مجھے سنبھالنے کے لیے، وہ محبت سے چور لہجے میں خود کلامی کر رہا تھا۔ حالانکہ تھوڑی دیر پہلے وہ مہک کی وجہ سے بہت پریشان تھا، لیکن اب سب کچھ بلا کر وہ آنے والے وقت کے لیے بارے میں سوچنے لگا۔ پھر ٹائی پہنے بغیر ہی وہ کمرے سے باہر نکل گیا۔ ناشتے کی ٹیبل پر سب سے پہلے اسے مہک کا ہی دیدار ہو گیا تھا۔ وہ اکیلے ہی ناشتے کی ٹیبل پر بیٹھی تھی۔ ازدان اسے اس طرح کی تیاری میں دیکھ کر حیران ہوا تھا۔ وہ کوٹ پینٹ میں ملبوس ایک بزنس وومن لگ رہی تھی۔ بلیک کلر کی 3 پیس پہ وہ پہلے سے بھی زیادہ حسین لگ رہی تھی۔ ازدان تو اسے دیکھ کر اپنی آنکھیں سیکنے لگا، لیکن اس نے ازدان کو نہیں دیکھا تھا بلکہ چپ چاپ نظریں چکائے ناشتے میں لگی ہوئی تھی۔ اچانک سے ازدان کو خیال آیا کہ وہ اسی حلیے میں باہر جائے گی تو اس کا دماغ پھٹنے لگا۔ وہ بالکل بھی مہک کو اس حلیے میں آفس نہ جانے دے سکتا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ آفس میں اس کا زیادہ تر سٹاف میل ہے، اس لیے وہ بہت زیادہ انسیکیور ہو رہا تھا۔ مہک، یہ تم نے کیا پہن رکھا ہے؟ وہ خود پر قابو پاتے ہوئے ذرا تحمل سے بولا کیونکہ اب اس پر غصہ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اگر اس نے اس پر مزید غصہ کیا تو وہ اپنے فیصلے پر ڈٹ جائے گی، حالانکہ وہ تو اپنے فیصلے سے پہلے ہی ڈٹ چکی تھی۔ What do you mean؟ اور تمہارا کوئی حق نہیں ہے کہ تم مجھے روکو، وہ ایک ادا سے کندھے اچکا کر بولی تھی۔ مہک، یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ میرا تم پر پورا پورا حق ہے، تم میری ہونے والی بیوی ہو۔ وہ اب اسے وہ رشتہ یاد دلا رہا تھا جو رات اس نے خود ہی اپنے منہ سے ختم کیا تھا۔ مسٹر ارسلان خان، اب آپ کا میرا کوئی رشتہ نہیں،
اس لیے اب مجھ پر روک ٹوک کرنے سے پہلے 1000 مرتبہ سوچیے گا، کیونکہ میں مہک خان ہوں اور مجھے اپنے معاملات میں کسی کا بھی بولنا پسند نہیں ہے۔ یہ کہہ کر وہ جوس کا گلاس اٹھا کر لبوں سے لگا گئی اور وہ تل ملا کر آ گیا۔ وہ سچی تو کہہ رہی تھی۔ اذان کے منہ سے یہ بات نکلی ضرور تھی، لیکن اس نے یہ بات اس وقت غصے میں کہی تھی اور اب خود وہ اپنی بات پر پچھتا رہا تھا۔ پھر رات میں اپنی بات کو خود ہی بدلنا بھی چاہا تھا، جسے وہ بدل نہیں پایا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ اور کچھ کہتا، گلشن بیگم کچن سے باہر آتی دکھائی تھی۔ ان کے ہاتھ میں ایک پلیٹ تھی جس میں آلو کے پراٹھے رکھے تھے، جو انہوں نے اسپیشل اذان کے لیے اپنے ہاتھوں سے بنائے تھے۔ بیٹھو بیٹا، ابھی تو کھڑے کیوں ہو؟ دیکھو، میں نے تمہارے لیے فیورٹ آلو کے پراٹھے بنائے ہیں۔ وہ پلیٹ کو ڈائننگ ٹیبل پر رکھتے ہوئے بولی، مگر اس نے کوئی جواب نہ دیا اور اپنا بیگ کرسی پر سے اٹھا کر وہاں سے چل دیا۔ گلشن بیگم اسے پیچھے سے آوازیں دیتی رہ گئی، مگر وہ سننے کے باوجود بھی نہ رکا۔ اس کا غصہ اب مزید جڑ پکڑ گیا تھا۔ اسے مہک پر غصہ آ رہا تھا۔ ایک تو اس کی مرضی کے بغیر آفس جوائن کر رہی تھی، اور دوسرا اس طرح کی ڈریسنگ کے ساتھ اسے ابھی گھر سے نکلنے ہوئے 5 منٹ ہی ہوئے تھے کہ مہک بھی اپنا ناشتہ ختم کر کے باہر آ گئی۔ رضیہ بیگم نے اس کے آفس آنے جانے کے لیے علیحدہ سے ایک ڈرائیور رکھ دیا تھا۔ گاڑی خان ہاؤس سے نکل کر سڑک پر دھوڑتی جا رہی تھی۔ وہ 10 منٹ کے اندر ہی آفس پہنچ گئی، کیونکہ آفس ان کے گھر سے زیادہ دور نہیں تھا۔ جیسے ہی وہ آفس کے اندر پہنچی تو سب لوگ اسے ہی دیکھنے لگے۔ ہر کوئی آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر بس مہک کو ہی دیکھ رہا تھا۔ سبھی کو اس کے آنے کی خبر اسرار خان نے پہلے ہی دے دی تھی۔ وہ ایک ادا سے چلتی ہوئی آ رہی تھی۔ لڑکے تو لڑکے، لڑکیاں بھی اسے دیکھ دیکھ کر یہی سوچنے لگی کہ آخر یہ ہیرا اب تک کہاں چھپا ہوا تھا۔ وہ واقعی میں ایک حسین ترین لڑکی تھی، اور آج تو وہ پہلے سے بھی زیادہ خوبصورت لگ رہی تھی۔ راہداری میں چلتے ہی ہوئے اس نے اپنی آنکھوں سے کالا چشمہ اتارا اور اسے اپنے کالر پر لٹکا دیا۔ اس کی اس ادا پر تو آفس کا مینیجر ٹھنڈی آہ بھر کے رہ گیا، جسے مہک نہ دیکھ پائی تھی۔ وہ ایک ٹھڑکی قسم کا مرد تھا اور ہر وقت آفس کے کام کرنے والی لڑکیوں سے بری نگاہ رکھتا تھا، لیکن اس بار وہ غلط جگہ پر ہاتھ ڈال رہا تھا۔ وہ جانتا بھی تھا کہ یہ کوئی اور نہیں بلکہ اظہار خان کی جائیداد کی اکلوتی وارث ہے، مگر پھر بھی اسے دیکھ کر اپنے ذہن میں گندے منصوبے بنانے لگا تھا، کیونکہ آج تک تو بیچاری لڑکی اس کو کچھ بگاڑ نہیں پائی تھی۔ اسی لیے اس کی ہمت بڑھ چکی تھی۔ وہ اسی وقت ہی خود کو سیٹ کرتا ہوا مہک کے پرسنل روم میں پہنچ گیا۔ وہ موبائل استعمال کر رہی تھی، کیونکہ ابھی تک اسے اس کے چچا نے اپنے پاس نہ بلایا تھا اور وہ انہی کا انتظار کر رہی تھی۔ ویلکم مس مہک۔ وہ معطب طریقے سے ہاتھ سینے پر رکھتا اسے ویلکم کرنے لگا تو مسکرا کر تھینک یو کہہ گئی، کیونکہ وہ اس گھٹیا شخص کی نیت سے واقف نہ تھی۔ اس کے بعد بھی مینیجر اس سے ادھر ادھر کی باتیں کرتا رہا اور وہ ہنس ہنس کے جواب دیتی رہی، کیونکہ وہ سمجھ رہی تھی کہ اسے آفس کی معلومات دے رہا ہے، حالانکہ وہ تو اس سے بات چیت بڑھا رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد وہ کمرے سے باہر نکل آیا۔ اس کے چہرے پر ایک عجیب سی مسکراہٹ تھی جو دور سے آتے ہوئے اذان نے دیکھ لی تھی۔ آج تک وہ اپنے مینیجر کو رنگے ہاتھوں نہ پکڑ سکایا تھا، مگر کہیں نہ کہیں اسے یہ بڑی عمر کا شخص کچھ عجیب سا لگتا تھا۔ اذان سیدھا مہک کے کمرے میں آیا۔ اسے اپنے کمرے میں دیکھ کر مہک نے کوئی بات نہ کی اور موبائل پر جھکی رہی۔ ہو گئی تمہاری ضد پوری؟ وہ اس کے سامنے کرسی پر بیٹھتا ہوا بولا، لیکن مہک نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اذان کو اس کی حرکت بہت بری لگی تھی، مگر وہ اپنے غصے پر ضبط کیے بیٹھا رہا، کیونکہ اب وہ معاملے کو مزید بگاڑنا نہیں چاہتا تھا۔ مہک بنا کچھ کہے وہاں سے اٹھ کر چلی گئی، کیونکہ ابھی ابھی اس کے موبائل پر اسرار خان کا میسج آیا تھا جسے اپنے کمرے میں بلا رہے تھے۔ اس کے جانے کے بعد اذان بیچارہ بھی اس کے کمرے سے باہر نکل آیا اور اس کے پیچھے پیچھے باپ کے کمرے تک پہنچ گیا۔ اسے دیکھ کر مہک نے چہرے پر ناگواری سجا لی۔ وہ جتنا اس سے دور بھاگتی تھی وہ اتنا ہی اس کے قریب آتا تھا۔ اسرار خان اب بھتیجی کو آفس کا کام سمجھا رہے تھے۔ مہک بڑی دلچسپی سے ان کی باتیں سن رہی تھی اور اذان بیچارہ چپ سادے ان دونوں کی باتیں سن رہا تھا۔ کسی نے بھی اس سے نہیں پوچھا تھا کہ آخر اس کی کیا رائے ہے، حالانکہ وہ ایک نئے پروجیکٹ پر بات کر رہے تھے۔ اذان کو اپنی سب کی محسوس ہوئی اور وہ باپ کے کمرے سے باہر نکل آیا اور اب اپنے کمرے میں آ کر وہ بے چینی سے ادھر ادھر ٹہلنے لگا۔ چچا کے ساتھ چھوٹی سی میٹنگ کرنے کے بعد مہک باہر آ گئی، مگر وہ اپنے کمرے میں جانے کے بجائے امپلائنس کے کیبنز کی طرف چل دی۔
کیونکہ اسے اپنے دوست سے بھی ملنا تھا۔ وہ کتنی دیر وہیں پہ بیٹھ کر مہرو سے باتیں کرتی رہی۔ مہرو اس کی کالج کی دوست تھی، جسے مہک کے بارے میں ایک ایک چیز پتا تھی۔ وہ مہک اور اذلان کے رشتے کے بارے میں بھی جانتی تھی، اور بھی رشتہ ٹوٹنے کے بارے میں بھی، کیونکہ جب اذلان نے اسے اپنے منہ سے رشتے کا انکار کیا تھا، اس رات ہی مہک نے اپنے دوست کو اطلاع کرتی تھی کہ وہ اپنی دوست سے بات شیئر کیا کرتی تھی اور اس سے بڑی اٹیچ تھی۔ مگر دوسری طرف مہرو اس کی دوست کا ناجائز فائدہ اٹھا رہی تھی، اور ہر وقت اس کے کان بڑھتی رہتی، کیونکہ وہ اذلان کو پسند کرتی تھی۔ وہ چاہتی تھی کہ اذلان مہک کی بجائے اسے چاہے، جو اب تک نہ ہو پایا تھا۔ اس لیے وہ اپنی کوششوں میں ہی لگی ہوئی تھی، اور ہر وقت ہی مہک کے کان بڑھتی رہتی تھی کہ وہ آفس میں کام کرنے والی لڑکیوں کے ساتھ عجیب رویہ رکھتا ہے۔ اس لیے مہک آفس جوائن کرنا چاہتی تھی تاکہ اسے بے نقاب کر سکے۔ کچھ دیر اپنی دوستوں سے باتیں کرنے کے بعد وہ اپنے کمرے میں آ گئی۔ آج کا سارا دن ہی وہ مصروف رہی تھی۔ جب شام کو وہ گھر پہنچی تو بہت زیادہ تھکی ہوئی تھی، اور اسے بھوک بھی محسوس ہو رہی تھی، کیونکہ کام کی وجہ سے اس نے دوپہر کو لنچ بھی نہیں کیا تھا۔ اس نے آفس کے کام کو اپنے سر پر سوار کر لیا تھا، حالانکہ اس کا اپنا آفس تھا اور اس پر کوئی جبر نہیں تھا، مگر وہ یہاں پر کسی مالک کی طرح نہیں بلکہ امپلائی کی طرح کام کرنا چاہتی تھی، کیونکہ یہ بھی اس نے اپنے باپ سے ہی سیکھا تھا۔ گھر جا کر اسے بہت بڑی خوشخبری ملی کہ آج اس کی عزیز جان کزن اریبہ کی شادی کی ڈیٹ فکس ہو گئی ہے۔ اس کا رشتہ اس کے باپ کے دوست کے بیٹے سے 1 سال پہلے ہی ہوا تھا، اور آج ان کی شادی کی ڈیٹ بھی فکس ہو گئی تھی۔ وہ بہت خوش تھی اور اسے شادی کا بہت انتظار تھا۔ اریبہ کی شادی کی ڈیٹ 1 ہفتے کے بعد رکھی گئی تھی، اس لیے وہ بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہو رہی تھی، کیونکہ ابھی تک تو کسی نے بھی کوئی شاپنگ ہی نہیں کی تھی۔ اگلے دن وہ اریبہ کے ساتھ شاپنگ پر لگ گئے۔ وہ دوپہر کو آفس سے واپس آ جاتی اور شام تک اریبہ کے ساتھ مارکیٹوں میں گھومتی رہتی۔ وقت پر لگا کر اڑتا جا رہا تھا۔ آفس کے ساتھ ساتھ اریبہ کی شاپنگ بھی کروا رہی تھی، اور وہ دن بھی آ گیا جب ان کے گھر مہندی کا فنکشن رکھا گیا۔ سبھی لوگ بہت زیادہ ایکسائٹیڈ تھے، کیونکہ یہ ان کے گھر کی پہلی شادی تھی۔ مہک اپنے کمرے میں کھڑی جلدی تیار ہو رہی تھی، کیونکہ ابھی وہ اریبہ کو پارلر سے تیار کروا کے واپس آئی تھی۔ اس کی چچی نے تو کہا تھا کہ وہ خود بھی پارلر سے تیار ہو جائے، مگر اسے اتنا زیادہ میک اپ پسند نہیں تھا، اور پارلر والیاں تو چہرے کو میک اپ سے ہی ڈھک دیتی ہیں، اسی لیے اس نے گھر پر ہی میک اپ کرنے کی ٹھانی تھی۔ وہ اریبہ کو باہر سٹیج پر بٹھا کر آئی تھی۔ اکا دکا مہمان بھی آئے ہوئے تھے، اس لیے وہ جلدی ہاتھ چلا رہی تھی۔ 15-20 منٹ تک اندر وہ تیار ہو کر باہر نکل آئی۔ اسے پنک کلر کا غرارہ زیب تن کیا ہوا تھا، اور کلائیوں میں بھر کی چوڑیاں بھی پہن رکھی تھی۔ چوڑیوں کے ساتھ ساتھ اس نے اپنی نازک کلائیوں میں گجرے بھی ڈال رکھے تھے، اور وہ بڑی احتیاط سے سیڑھیاں اترتے ہوئے آ رہی تھی، کیونکہ اس نے پینسل ہیل پہن رکھی تھی۔ اسے پینسل ہیل پہننے کا بالکل بھی عادت نہیں تھی، مگر اریبہ کی زبردستی کرنے پر اس نے اپنے لیے پینسل ہیل لی تھی۔ اذان ابھی اپنے کمرے سے تیار ہو کر نکلا تھا، مگر جیسے اس نے سیڑھیوں پر جاتی ہوئی مہک کو دیکھا تو وہ دبے قدموں کے ساتھ اس کے پیچھے آ گیا۔ مہک اسے نہ دیکھ پائی تھی، وہ بڑے احتیاط کے ساتھ چلتی جا رہی تھی۔ اچانک سے اس کا پیر پھسلا اور وہ گرنے ہی والی تھی کہ اذان نے اسے اپنی باہوں میں سمیٹ لیا۔ وہ اس کی باہوں میں گری، اس کے چہرے کو دیکھ رہی تھی۔ اس نے زندگی میں پہلی مرتبہ اذان کو اتنے غور سے دیکھا تھا، اور بس دیکھتی رہ گئی تھی۔ وہ بھی لائٹ پنک کلر کے کرتے میں بہت خوبصورت لگ رہا تھا۔ اگلے لمحے مہک نے خود کو سنبھالا اور اپنی آنکھیں میچ گئی۔ اذان بھی پاگلوں کی طرح اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اس نے گلابی کپڑوں کے ساتھ میک اپ بھی ہلکا گلابی کر رکھا تھا۔ اس کے ابھرے گال پنک کلر کے بلش آن سے بہت خوبصورت لگ رہے تھے، اور آنکھوں میں ڈالا ہوا کاجل تو اذان کو بہکانے کے لیے کافی تھا۔ مہک کے کانوں میں بھی پنک کلر کے جھمکے تھے، جس کی گردن کو بوسہ دے رہے تھے۔ اذان نے خود کو سنبھالا اور اسے اپنی گرفت سے آزاد کر کے کھڑا ہو گیا۔ وہ اس وقت وہاں سے تیز قدموں کے ساتھ چلی گئی۔ بے شک اس کی پینسل ہیل تھی، مگر اس وقت وہ وہاں سے نکلنا چاہتی تھی۔ پہلے تو اسے ایسا لگا کہ وہ اس نازک لمحے سے نکل ہی نہ پائے گی، کیونکہ اس کے دل کو کچھ عجیب سا ہوا تھا۔ وہ ایک لمحہ ہی اس کے دل میں اذان کی جگہ بنا گیا تھا، مگر جب اس نے اپنی دوست کی باتیں سوچی تو اپنی سوچوں کا محور تبدیل کر کے باہر لان میں آ گئی۔ پورا لان ہی
मस्टर्ड कलर के फूलों से सजाया गया था। ये मेहंदी का थीम था जो महक ने अपनी मर्जी से करवाया था। अचानक से उसके जहन में एक ख्याल आया कि वो क्यों पिंक कलर का कुर्ता पहने हुए है, क्योंकि महक ने तो उसे नहीं बताया था कि वो पिंक पिंक कलर का गरारा पहन रही है। फिर महक ने अपनी सोचों का रुख बदला और स्टेज की तरफ आ गई। अरे वाह, बहुत प्यारी लग रही थी। उसने मस्टर्ड कलर का गरारा और फूलों के जेवरात पहन रखे थे। उसके साथ उसका होने वाला शौहर भी बैठा था। वो दोनों एक दूसरे से मुस्कुरा मुस्कुरा कर बातें कर रहे थे। उन दोनों को देखकर तो महक का भी दिल ललचाया कि काश उसके पास भी कोई होता। मगर फिर वो सोचने लगी कि आखिर मेरी इतनी अच्छी किस्मत कहाँ, क्योंकि वो बेचारी अज़ान की मोहब्बत से वाकिफ नहीं थी, बल्कि वो दिन ब दिन उससे बदगुमान होती जा रही थी। मेहंदी का फंक्शन बड़े अच्छे से गुजर गया। वो सारा टाइम उसे दिखता रहा, मगर महक ने इस वाक़ये के बाद उसकी तरफ बिल्कुल भी निगाह ना की, क्योंकि उसे ऐसा लग रहा था कि अगर उसे देखेगी तो अपना फैसला बदल देगी। वो पिंक कलर की कुर्ते में की सल्तनत का शहजादा लग रहा था। महक आज अरीबा के पास ही सोई थी, क्योंकि उसकी खाला ने कहा था कि वो दुल्हन है, इसलिए उसे अकेला नहीं सोना चाहिए। वो दोनों आधी रात तक बातें करती रही थी। बातों बातों में अरीबा ने अपने भाई का जिक्र भी किया, जो महक कूल कर गई थी। वो अब उसके बारे में मजीद बात नहीं करना चाहती थी। आधी रात को जब वो बहुत ज्यादा थक गई तो लाइट ऑफ करके वो सो गई। सुबह सवेरे ही अरीबा की आंख खुल गई थी, मगर अभी तक महक घोड़े बेच कर सो रही थी। वो फ्रेश होकर अपने कमरे से बाहर आ गई ताकि नाश्ता कर सके। उनके घर में कोई मेहमान नहीं था, इसलिए वो बिला झिझक बाहर आ गई। अजान भी उठ चुका था, और जैसे ही वो नाश्ता करने के लिए नीचे आने लगा तो बहन का खुला दरवाजा देख उस तरफ चलाया। वो नहीं जानता था कि महक वहीं पर सो रही है। जैसे ही उसने कमरे के अंदर कदम रखा तो महक को देखकर उसकी आंखें चमक उठी। वो सीने तक कंबल ओढ़े सोई हुई थी, सिर्फ महक का चेहरा और एक हाथ ही दिखाई दे रहा था। अचानक ही इज़ान ने महसूस किया कि उसकी तरफ बढ़ रहा है। हालांकि वो ये नहीं करना चाहता था, मगर फिर भी उससे कंट्रोल नहीं हुआ। वो बिल्कुल उसके करीब पहुंच गया। अभी वो हाथ आगे बढ़ाकर उसके माथे पर आए बाल पीछे करने ही वाला था कि महक की आंख खुल गई। उसके मुंह से एक दिल खराश चीख निकल गई। अजान, आपको शर्म नहीं आती? ये क्या कर रहे हैं आप? वो अपना दुपट्टा कंधे पर फैलाकर गुस्से से दहाड़ी। सोने से पहले उसने अपना दुपट्टा साइड टेबल पर रख दिया था, जब उसके कंधे पर फैल चुका था। महक, वो तो मैं तो अजान को कोई जवाब ना सोच रहा था, इसलिए वो ओल फूल बोले जा रहा था। मुझे पता है आप यहाँ क्या करने आए थे। पहले तो मुझे निम्रा की बातों पर ज्यादा यकीन नहीं आता था, मगर आज मुझे उसकी बातों पर पूरा यकीन आ गया। वो नम होती आंखों के साथ बोली। अजान की समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि आखिर वो क्या कह रही है, मगर उसने इतनी हिम्मत भी नहीं थी कि उनसे पूछ सकता कि गलती तो उससे हुई थी, और वो खुद भी उस पर पेशेमान हो रहा था। हालांकि वो महक के करीब नहीं आना चाहता था, मगर फिर भी वो खुद पर काबू न रख पाया, क्योंकि वो उसकी मोहब्बत थी जो उससे रूठी हुई थी। इससे पहले कि वो कुछ कहने की हिम्मत करता, वो वहां से उठकर बाहर निकल गई और फौरन से वो अपने कमरे में आकर दरवाजा बंद कर दिया और फूट फूट कर रोने लगी, क्योंकि कल की वजह से वो इसकी तरफ थोड़ा सा माइल हुई थी और अपना जहन बदलने लगी थी। मगर आज तो उसकी सोचों का रुख फिर से बदल गया था। कुछ देर बाद वो अपने कमरे में रोती रही और फिर खुद को संभाल कर बाहर निकल आई, क्योंकि बार बार उसकी खालाजान की आवाज़ें आ रही थी जो उसे बाहर बुला रही थी। वो जाते साथ ही नाश्ता करके फिर से अपने कमरे में आ गई, क्योंकि उसे अपने कपड़े वगैरह भी प्रेस करने थे। और फिर 12 बजे अरीबा को पॉलर लेकर भी जाना था। आज वो खुद भी पॉलर से तैयार होकर आई थी, क्योंकि अरीबा को पॉलर में बहुत ज़्यादा देर हो गई थी, और उसने सोचा कि घर जाकर उसे तैयार होने का वक्त नहीं मिलेगा। महक ने आज रेड कलर की साड़ी जिप्तन की हुई थी, जिसमें एक वो हसीन दोशीज़ा लग रही थी। जैसे ही वो घर आई और जान की नज़र उस पर पड़ी तो उसे देखता ही रह गया। थोड़ी देर के अंदर ही बारात आई और खाना खाने के बाद दूध पिलाई की रस्म होने लगी। महक ने अरीबा की शौहर से 50,000 रुपए दूध पिलाई दी। महक रुखसती के वक्त अरीबा को गले लगाकर बहुत रोई थी। अजान भी दूर खड़ा बस उसे देख ही रहा था। महक को इस तरह रोता देख उसका दिल पसिज गया, मगर वो इस वक्त सबके सामने उसे कोई तसल्ली ना दे सकती थी। अरीबा रुखसत होकर अपने घर चली गई और वो अपने कमरे में आकर पूट पूट कर रो दी। उसे अरीबा बहुत ज्यादा याद आ रही थी, क्योंकि वही तो उसका सहारा थी, जिसकी वजह से वो कुछ खुश रहती थी।
اور وہ سہارا بھی چھن گیا تھا۔ اگلے دن وہ اریبہ کے سسرال ولیمے پر گئے تھے۔ وہاں پر بھی ازدان اسے ہی دیکھتا رہا تھا۔ آج مہک نے بلیک کلر کا فراک پہنا تھا اور وہ بھی بلیک کلر کی شلوار قمیض پہنے ہوئے تھا۔ مہک کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا کہ آخر اسے کیسے پتہ چل رہا ہے کہ وہ کیا پہن رہی ہے۔ تو اس نے ایسے ہی اریبہ سے اس بات کا ذکر کیا تو وہ مسکرانے لگی۔ اسی نے اپنے بھائی سے مہک کے کپڑوں کے رنگ شیئر کی تھی۔ اریبہ کی بات سنتے اس کے سر پر ہلکا سا تھپڑ لگا گئی۔ بے شک وہ ولیمہ کی دلہن تھی مگر وہ اس کے لیے اس کی کزن ہی تھی۔ ولیمے سے واپسی پر سب ازدان کی گاڑی میں ہی آئے تھے کیونکہ ان کے وینیو سے نکلنے سے پہلے اسرار خان گھر کے لیے نکل آئے تھے۔ اسی لیے مجبوراً مہک کو ازدان کے ساتھ گاڑی میں آنا پڑا تھا۔ بے شک ان کی دادی اور خالہ بھی ان کے ساتھ ہی تھی مگر پھر بھی اسے عجیب الجھن محسوس ہو رہی تھی۔ گھر پہنچ کر بھی اسے سکون نہیں مل رہا تھا۔ اس کی سمجھ میں کچھ بھی نہیں آ رہا تھا کہ آخر ازلان چاہتا کیا ہے۔ ایک طرف تو وہ اس کے ساتھ ٹوئننگ کرتا تھا اور دوسری طرف وہ لڑکیوں سے تعلقات رکھے ہوئے تھا۔ یہ صرف اور صرف مہک کا خیال تھا، اصل میں ایسی کوئی بات نہ تھی۔ پھر سے اس نے آفس کو فل ٹائم کے لیے جوائن کر لیا اور وہ صبح سے شام تک آفس میں ہی رہتی تھی۔ اب بھی نمرا اس کے کان بھرتی رہتی تھی اور وہ بیچاری جل کڑ کر رہ جاتی تھی۔ مہک، تمہیں نہیں معلوم ازلان یہاں پر کیا کیا کرتا رہتا ہے۔ اگر میں تمہیں بتا دوں تو تم اسے اپنا کزن ماننے سے انکار کر دو گی۔ نمرا بڑی رازداری کے ساتھ کہہ رہی تھی۔ نمرا، آخر تم کہنا کیا چاہتی ہو؟ کھل کر کہو۔ وہ لہجے میں اداسی گھول کر بولی کیونکہ ازدان کے بارے میں وہ کوئی ایسی ویسی بات نہیں سننا چاہتی تھی مگر پھر بھی اس کا تجسس بڑھنے لگا۔ یہ جو ہے نا پلوشا، ہر وقت ہی ازدان کے ساتھ چپکے رہتی ہے۔ وہ اس کے ساتھ بھی ہنس ہنس کر باتیں کرتا ہے اور اسے شادی کا بھی وعدہ کر رکھا ہے۔ نمرا بڑی ہی رازداری کے ساتھ کہہ رہی تھی۔ اسے ڈر تھا کہ کہیں کوئی سن نہ لے۔ شٹ اپ نمرا، یہ تم کیا اول فول بک رہی ہو؟ ازدان ان دونوں کے پیچھے کھڑا نہ جانے کب سے ان کی باتیں سن رہا تھا اور اب اس کا غصہ آسمان کی بلندیوں کو چھونے لگا۔ اس کی بات سن کر ان دونوں نے مڑ کر دیکھا۔ نمرا کو تو سانپ سونگ گیا اور وہ نظریں جھکائے کھڑی رہی مگر مہک اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولی، نمرا کو کیوں چپ کروا رہے ہو؟ آخر اس نے کیا جھوٹ بولا ہے؟ وہ دبے دبے غصے کے ساتھ چلائی، نمرا، مہک کو سب کچھ سچ سچ بتا دو ورنہ میں تمہیں ابھی کے ابھی فائر کر دوں گا۔ فائر کا لفظ سن کر تو نمرا کی آنکھیں نم ہو گئی۔ اسے اس نوکری کی بڑی ضرورت تھی۔ میں نے آج تک تم سے جو بھی کہا وہ سر جھوٹ تھا، پلیز مجھے معاف کر دینا۔ ازان سر تو بہت اچھے ہیں، انہوں نے آج تک آفس میں کسی بھی لڑکی کی طرف غلط نگاہ سے بھی نہیں دیکھا۔ وہ نظریں جھکائے ہوئے بول رہی تھی۔ اس کے منہ سے یہ سن کر مہک کو شرمندگی نے گھیر لیا۔ وہ کچھ کہے بغیر ہی وہاں سے نکل گئی کیونکہ اب وہ ازان کا سامنا نہیں کر سکتی تھی۔ وہ اسی وقت ہی اپنی کیبن میں آئی اور بیگ اٹھا کر آفس سے باہر نکل گئی۔ اسے بہت زیادہ شرمندگی ہو رہی تھی۔ ہر وقت ہی اس کی چھٹی ہی سے کہتی رہتی تھی کہ ازان کے بارے میں غلط سوچ رہی ہے مگر نمرا نے اس کے اتنے کان بھر دیے تھے کہ وہ اپنے ہی ذہن کے خیالات کو جھٹک دیا کرتی تھی۔ جب وہ گھر پہنچی تو ایک بہت بری خبر اس کا انتظار کر رہی تھی۔ اس کی دادی اور خالہ ڈرائنگ روم میں بیٹھی ان کے چچا کے ساتھ باتیں کر رہی تھی۔ وہ کہہ رہی تھی کہ اب ازان اور مہک میں جھگڑے بڑھتے جا رہے ہیں اور اب اس رشتے کو مزید تول نہ دیا جائے، ان دونوں کا نکاح کر دیا جائے۔ مہک نے ساری باتیں سن لی مگر پھر بھی نظریں جھکا کر وہاں سے بھاگ آئی۔ کوئی بھی اسے نہ دیکھ پایا تھا۔ وہ اپنے کمرے میں آئی اور دروازہ بھی بند کر لیا۔ نکاح کا لفظ سن کر اسے کچھ عجیب سا ہونے لگا تھا۔ وہ اقرار نہیں کر سکتی تھی مگر اب وہ انکار بھی کرنے کے قابل نہیں رہی تھی کیونکہ ساری حقیقت وہ جان گئی تھی۔ وہ مغرب تک اپنے کمرے میں ہی قید رہی۔ جب نیچے آئی تو ازدان بھی آفس سے واپس آ چکا تھا۔ اس کے ہاتھ میں مٹھائی کی پلیٹ تھی جس میں سے وہ بڑے مزے سے گلاب جامن کھا رہا تھا۔ مہک کی سمجھ میں کچھ بھی نہیں آ رہا تھا کہ آخر وہ کس چیز کی مٹھائی کھا رہا ہے۔ اس کی دادی نے اسے اپنی طرف آنے کا اشارہ کیا تو ان کی طرف چل پڑی۔ ان کے ہاتھ میں بھی مٹھائی کی ایک پلیٹ تھی۔ انہوں نے گلاب جامن اٹھایا اور پوتی کے منہ میں ڈال دیا۔ اسے زبردستی وہ گلاب جامن کھایا تھا۔ مہک، ہم نے 15 دن کے بعد تمہاری ازان کے ساتھ شادی رکھ دی ہے اور میں امید کرتی ہوں کہ تمہیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ وہ مسکراتے چہرے کے ساتھ پوتی کے ہاتھ کو سہراتے ہوئے بولی تھی۔
دادی کے منہ سے یہ سب سن کر اس کے منہ میں موجود گلاب جامن کا ذائقہ کڑوا ہو گیا، مگر پھر بھی وہ زہر مار کر کھا گئی، کیونکہ سب بڑے وہیں پر بیٹھے تھے۔ مجھے بھی یقین ہے میری بیٹی انکار نہیں کرے گی، اور ویسے بھی بھائی صاحب نے مجھے زبان دی تھی۔ اس بار اسرار خان بولے تھے۔ چچا جان کی بات سن کر وہ بیچاری نظریں جھکائے بیٹھی رہی۔ باپ کا ذکر ہوتے اس کی آنکھوں سے آنسو نکلنے لگے تھے۔ وہ باپ کا نام سن کر ہی انکار نہ کر پائی تھی، کیونکہ اس کے باپ نے اسے چچا کو زبان دی تھی۔ کچھ دیر تو وہ وہیں بیٹھی رہی۔ اذان بھی اسے دیکھ دیکھ کر مسکرا رہا تھا، اور صرف اب یہی امید تھی کہ وہ انکار نہیں کرے گی۔ اس دن کے بعد سے مہک نے آفس جانا بند کر دیا تھا، کیونکہ وہ اذان کا سامنا نہیں کرنا چاہتی تھی۔ وہ سارا دن اپنے کمرے میں دبکی رہتی۔ اذان بیچارہ یہ چاہتا تھا کہ وہ آفس آئے تاکہ اس سے بات کر سکے۔ وقت بڑی تیزی سے گزرتا جا رہا تھا۔ آخر وہ دن بھی آ گیا جب وہ اس کے کمرے میں اس کے بیڈ کے بیچوں بیچ اپنا لہنگا پھیلا کر ناز سے بیٹھی تھی، کیونکہ وہ اس کی ہو چکی تھی۔ اچانک سے کمرے کا دروازہ کھلا اور اذان اندر آتا دکھائی دیا۔ وہ گولڈن کلر کی شیروانی میں واقعی میں خوبصورت شہزادہ لگ رہا تھا۔ وہ بنا وقت ضائع کیے آتے ساتھ ہی اپنی محبوب بیوی کا گھونگھٹ اٹھا گیا، مگر مہک اب بھی نظریں جھکائے بیٹھی تھی۔ وہ اذان سے نظریں نہیں ملا پا رہی تھی، کیونکہ اس نے اس پر الزام لگایا تھا کہ وہ غلط تعلقات میں پڑا ہوا ہے۔ مہک، مجھے امید ہے کہ اب تمہاری بدگمانی دور ہو گئی ہوگی، وہ اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتا ہوا بولا۔ جیسے اس نے مہک کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیا تو مہک کو عجیب سا سرور آنے لگا۔ وہ اس کے نکاح میں تھی، اس لیے اسے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ وہ اس کے جسم کا حصہ ہے۔ مہک، تم نہیں جانتی میں نے اس رات کا کتنی شدت سے انتظار کیا تھا۔ مجھے تو اب تک یقین نہیں آ رہا کہ تم میری ہو۔ میں تم سے بے پناہ محبت کرتا ہوں، اور تم سے علیحدہ رہنے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ وہ اپنے ہاتھوں سے اس کا چہرہ اوپر کرتے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا تھا، اور اس کے منہ سے محبت کا اقرار سن کر مہک کے دل میں لڈو پھوٹنے لگے تھے، کیونکہ اب تک تو وہ یہ سمجھ رہی تھی کہ بس بچپن کی منگنی ہی نبھا رہا ہے، لیکن اب سب سچ اس کے سامنے آ چکا تھا۔ اس کی بات سنتے ہی مہک کے چہرے پر ایک پرسکون سی مسکراہٹ پھیل گئی تھی۔ اس کی مسکراہٹ دیکھ کر وہ بھی خوش ہو گیا تھا، کیونکہ کہیں نہ کہیں اسے بھی اندازہ تھا کہ اب مہک اسے اپنا لے گی۔ وہ رات ان کی زندگی کی سب سے حسین رات ثابت ہوئی تھی۔ صبح جب مہک کی آنکھ کھلی تو ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑا بالوں میں کنگا کر رہا تھا۔ جیسے ہی ارسلان نے اسے دیکھا تو ایک خوبصورت مسکراہٹ اس کی طرف اچھال دی، تو اپنے آپ میں ہی وہ سمٹ کر رہ گئی۔ بیگم صاحبہ، دفتر نہیں جانا کیا؟ وہ سے چھیڑنے لگا تھا۔ مہک بیڈ سے اتری اور اس کے پاس اس کے گلے پر سے لگ گئی تھی۔ میرا شوہر کماتا ہے تو پھر مجھے خوار ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولی تو اذان نے کہکا لگایا، اور آج تو ہمارا ولیمہ ہے، آپ آج بھی آفس جائیں گے؟ وہ مصنوعی ناراضگی سے بولی۔ ارے نہیں میری جان، میں تو ویسے ہی آپ کو تنگ کر رہا تھا۔ اگر میرا بس چلے تو میں ساری زندگی آپ کے پہلو میں بیٹھا رہوں۔ وہ اس کے ماتھے پر بوسہ دیتے ہوئے بولا تھا۔ اذان کی اس حرکت پر وہ شرما کر رہ گئی تھی۔ ان دونوں کی زندگی اب اونچے نیچے رستوں سے ہوتی ہوئی ایک سیدھے ٹریک پر آ چکی تھی، اور ان دونوں کی نئی زندگی کی ایک حسین شروعات ہو چکی تھی۔